यहूदी जो थे ना वो सहरी नहीं करते थे, सहरी का नामो निशान नहीं था, रोज़ा रखते सहरी नहीं करते। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया हमारे और यहूदियों के दरमियान फ़र्क ही सहरी का है। और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहरी खाया करो, सहरी खाने में बरकत है। और अगली बात सुननी आपने तो खुश हो जाना है, सहरी को मामूली ना समझे, सहरी करना इबादत है। हाँ हाँ, आप मत समझें कि मैं रोटी खा रहा हूँ, ये तो मेरे सामने दही रखा हुआ है, ये तो सालन रखा हुआ है, ये तो अचार रखा है, तो चपातियाँ रखी हैं। सहरी खाना इबादत है। आप सुबह उठे, आपकी तो रूटीन ही और थी, तो 7 बजे खाते थे, 9 बजे खाते थे। ये जो आप सुबह खा रहे हैं उठ के सहरी में, अपनी मर्जी से थोड़ी खा रहे हैं, ये तो किसी के कहने से खा रहे हैं, ये तो किसी के बिठाए बैठे हैं। ये जो सहरी का लंगर है ये रब रसूल की रहमत के साथ अता होता है, ये करम है, ये अल्लाह रसूल के बिठाए बैठे। क्या मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बात खोली है, तरगीब व तरहीब में हदीस है। अल्लाह करे ये कभी चस्का लग जाए, ये वाला मजा आ जाए, तो फिर तो घर में दस्तरखान नहीं बिछा हुआ होगा, फिर तो रंग ही कोई और होगा। हुजूर फरमाते अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते सहरी खाने वालों पर रहमतों का नुज़ूल फरमाते हैं। खाई रोटी जा रही है, पका हुआ खाना है, लेकिन हुजूर फरमाते हैं रब भी रहमतें फरमा रहा है और अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते भी रहमतों का नुज़ूल कर रहे हैं। तो अगर उसका मोबाइल गलती से भी किसी की बेल हो गई तो फिर जो उसका हाल होता है, जो उसका रमज़ान मुबारक से पहले जो जुमा आया तो मुझे एक साहब ने पर्ची थमाई, एक नौजवान ने, कहने लगा हजरत रमज़ान आ गया है तो हम कच्चे नमाजियों ने भी अब मस्जिद में आना है, तो ज़रा पक्के नमाजियों से गुजारिश कीजिएगा कि कच्चों को भी थोड़ी जगह दे दें। ये हमें घूरते हैं, कहते हैं आ गए हैं महीने भर के नमाजी, तो घूरे नहीं, आप जो आया है ज़रा उसे आने दें, ज़रा उसे करीब करें, उसे ज़रा मौका दें। आया है ना, आएगा तो इंशाल्लाह बनेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी बहा दिया, फिर उस बद्दू का हाथ पकड़ के फरमाया कि ये मस्जिदें पेशाब के लिए नहीं है, ये गलाजत के लिए नहीं है, ये पाक जगह है, यहाँ सजदा किया जाता है। वो घबराया हुआ शख्स, टूटा हुआ आदमी, उसने आंखें खोल के हुजूर का चेहरा अनवर देखा और अर्ज करने लगा हुजूर मुझे खबर नहीं थी, आज के बाद मैं एहतियात भी करूंगा और मस्जिद का अदब भी करूंगा। थोड़ा सा जमीन पे चल के, जमीन पे चलने वालों के दुखों को समझना चाहिए। नीचे उतर कर जो आदमी हवा में वक्त गुजारता हो और जमीन पर चलने वालों के बारे में तबसरा करता हो, उसके लिए जरा मुश्किल हो जाता है। जमीन पे उतर कर लोगों की तरबियत का माहौल बनाना, ऐसे लोगों के साथ जो बिल्कुल दूर हैं उन्हें करीब लाने की कोशिश करना, उन पर थोड़ी सी मेहनत करना, थोड़ी सी उन पर जद्दोजहद करना। और मजमों का और इज्तिमात का शौक तो आज हुआ है ना। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम के सामने एक शख्स भी बैठकर दीन की बात पूछता था तो हुजूर उसी तरह बताते थे जिस तरह हजारों के मजमे में बयान किया जाता है। और हुजूर ने एक एक शख्स से, सहाबा कहते हैं बाज़ों का एक शख्स आता, वो बात पूछता, चला जाता, फिर कुछ दिनों के बाद आता, फिर दोबारा वही बात पूछता तो हुजूर उसे उसी तरह बताता, फिर वो कुछ दिनों के बाद आता। हो सकता है मुझसे पूछे तो मैं माँ बदौलत नाराज हो जाए कि तुझे कल ही तो बताया था। हो सकता है वो दोबारा पूछे तो मैं कहूं कि भाई मैं तेरे लिए फारिग नहीं हूं, मुझे और भी कुछ काम है। लेकिन जितनी दफा कोई आया, जब आया और जो उसने पूछा, मेरे महबूब ने झोली भर के अता फरमाया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये रवैया था। हमारे यहाँ भी लोग खैरात लेने आते हैं, तो बहुत बड़ा भी जो सखी होता है ना रमजान में, उसके दरवाजे पे आके सुबह 9 बजे गरीब बैठते हैं ज़कात देने आए। मेरा ये ख्याल था कि आज आप मुझे लाइव ही सुनते, मोबाइल की आंख से ना ही देखते, ये मेरी ख्वाहिश थी। इनको कभी कभी छोड़ना भी चाहिए ना जी, इतना फर्ज थोड़ी हो गया है, इसको कभी छोड़ना भी चाहिए, इसको छोड़ें। और वैसे भी मैंने कहा था कल भी एक जगह पे कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास से मुरब्बत को कुचलते हैं आलात। थोड़ी देर हमसे यारी लगाए ना आप लोग और मुस्कुराएं, थोड़ा सा खुश हो के बात सुने, अल्लाह आपको अजर अता फरमाए। इसको संभाल के रखा करें, गुम भी हो जाता है कई दफा, अल्लाह ताला आपको जज़ा अता फरमाए। मेरी बात पे गौर फरमाए मेरे भाई,
سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہم سے بھی لوگ مانگنے آتے ہیں نا بھائی، صبح 9 بجے بیچارے غریب لوگ آ جاتے ہیں رمضان میں سیٹھ صاحب کے دروازے پہ، تو پھر جب وہ کہتے ہیں نا زکوٰۃ لینے والی عورتیں آئی ہیں 9 بجے کی بیٹھی ہیں، تو 12 بجے سیٹھ صاحب اٹھتے ہیں، پھر اندر سے پیغام آتا ہے کہ ٹوتھ پیسٹ کر رہے ہیں، ابھی آتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد خبر ملتی ہے کہ وہ 2-3 اخباریں بھی پڑھیں گے، چونکہ سارا دن ملکی حالات پہ تبصرہ بھی تو کرنا ہے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد خبر آتی ہے کہ وہ جو ملازم ان کا بریڈ لایا تھا وہ ٹھنڈا تھا، اب تازہ لینے گئے، باہر غریب لینے آیا ہے، اور جو لینے آیا ہے اتنا ہی ہمارے لیے کافی نہیں کہ رب کریم نے کسی کو ہمارے دروازے تک بھیج دیا ہے، یہ بہت کافی نہیں تھا۔ اور اس کے باوجود بھی جب وہ باہر آتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں تم لوگ تو سونے بھی نہیں دیتے، خیرات لینے آئے ہو کہ جان لینے آئے؟ پھر بھی، اور پھر لوگوں کو چیک کیا جاتا ہے، تم وہی تو نہیں ہو جو صبح بھی آئی تھی، تم وہی تو نہیں ہو۔ امام شافعی سے کسی نے کہا تھا، امام شافعی سے، کہ حضور میرا بھی دینے کو دل کرتا ہے پر مستحق بندہ نہیں ملتا، تلاش کرتا ہوں کوئی ایسا ملے تو دوں۔ تو آپ مسکرائے، تو اس نے کہا حضور مسکرائے کیوں ہیں؟ تو آپ فرمانے لگے تو بتا جو اللہ نے تجھے دیا ہے تو اس کا مستحق تھا؟ مجھے تو بھی مستحق نہیں لگتا۔ 50,000 پکڑ کر کسی بہت بڑے عالم کو جا کر لوگ کہہ دیتے ہیں بہت دفعہ، عالم یہ پیسے میں نے لگانے ہیں، مجھے بتائیے کہ مسجد میں ادارے میں کون سا کام ہونے والا ہے۔ یعنی اس عالم کو، شیخ کو بھی اتنا دیانتدار نہیں سمجھا جاتا کہ وہ 50,000 کہیں کھا نہ جائے۔ جب یہ رویے قوموں کے ہوتے ہیں تو پھر کیسے تربیت ہوتی ہے؟ میرے مصطفیٰ کریم کا بھی انداز دیکھیں، یہ بخاری ہے، یہ مسلم ہے۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے نا سرخ دھاری دار چادر لی اور حضور نے کندھے پہ رکھی۔ سرخ دھاری دار چادر نجران سے آیا کرتی تھی تو ذرا سخت ہوتی تھی، کچھ کپڑے سخت ہوتے ہیں نا۔ فرماتے حضور گزر رہے تھے تو ایک آدمی آیا بھکاری، اس نے حضور کی چادر کو پکڑا پیچھے سے، اسے طریقہ نہیں آتا نا ابھی مانگنے کا، چادر کو پکڑ کے نا یوں کھینچا حضور کی توجہ کرانے کے لیے، جیسے کوئی بچہ کسی وقت پیچھے سے پکڑ کے دامن کھینچتا ہے، کھینچا۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ اس زور سے اس نے کھینچا کہ حضور کی گردن پر میں نے نشان پڑا ہوا دیکھا، نازک وجود اطہر، نشان پڑ گیا۔ تو حضور نے جب پلٹ کر اس کی طرف دیکھا تو وہ کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں کچھ مانگنے آیا ہوں، مجھے کچھ دیجئے۔ میرا تو دروازہ بھکاری زور سے بجا دیتا تو میں اسے ڈانٹ دیتا، یہ کوئی طریقہ ہے؟ خیرات لینے آئے ہو، قرضہ لینے آئے ہو؟ لیکن جب اس نے کہا نا حضور کچھ دیجئے، تو حدیث کے لفظ یہ ہیں فَالْتَفَتَ إِلَيْهِ فَضَحِكَ۔ حضرت انس کہتے ہیں قربان جاؤں، محبوب نے جب اس کی طرف دیکھا تو حضور نے مسکرانا شروع کر دیا۔ یہ بڑا مشکل کام ہے کہ کوئی گلے میں چادر ڈال کے کھینچے اور انسان مسکرائے، لیکن بریلی کے امام فرماتے ہیں جس کے گچھے سے لچھیں جڑے نور کے، ان ستاروں کی نزہت پہ لاکھوں سلام، ان کے خطبے کی ہیبت پہ بے حد درود، اور ان کی باتوں کی لذت پہ لاکھوں سلام، اور جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، جس کی تسکین سے روتے ہوئے، کہتے ہیں حضور ہلکا سا تسکین کرتے تھے، پورا مسکراتے بھی نہیں تھے، تو رونے والا ہنسنا شروع کر دیتا تھا۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا تھا کہ وہ تسکین تو پھر حضور کبھی کبھی کرتے ہوں گے نا، یعنی وہ موج تو کبھی کبھی آتی ہوگی، تو اعلیٰ حضرت نے اگلے مصرعے میں اس کا جواب دے دیا، فرمانے لگے ایسا نہیں تھا کہ پھر لوگوں کو انتظار کرنا پڑتا تھا کہ حضور مسکرائیں گے تو روتے ہوئے ہنسیں گے۔ فرمایا نہیں، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ اس مسکراہٹ کے لیے انتظار نہیں کرنا پڑتا، بلکہ یہ تو ہر وقت بہتی رہتی ہے، یہ تو حضور کی عادت ہے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ فَالْتَفَتَ إِلَيْهِ فَضَحِكَ، حضور نے توجہ فرمائی تو مسکرائے۔ اس نے گلے میں چادر ڈال کے کھینچا ہے تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا 2 پہاڑیوں کے درمیان جتنی بکریاں کھڑی ہیں ساری ہی اسے دے دو، ساری۔ اب وہ شخص حضور کی تعریف کرنے لگا، اب اس نے حضور سے ادب سیکھا۔ ہم لوگ جب تھوڑا سا کسی کو سکھانے کا موڈ بنائیں،
ہمارے ہاں سکھانے کا موڈ نہیں ہے، ہمارے ہاں تو آدمی کو بے ادب قرار دے دیا جاتا ہے۔ ہم کسی شخص کی تربیت نہیں کرتے بلکہ اس کو کہتے ہیں تجھے پتہ نہیں ہے چلنا کیسے تھا، آنا کیسے تھا، بیٹھنا کیسے تھا۔ بھئی آپ پہلے سکھا لیں، تعلیم دے لیں، اس کو پہلے آپ باخبر کریں، اس کے بعد اگر کبھی جھڑکنا ہو اپنے شاگرد کو، بیٹے کو، سلسلہ طریقت میں آنے والے کو آپ تنبیہ کر سکتے ہیں، لیکن لوگوں کو اس رویے کے ساتھ۔ بڑی خوبصورت حدیث لکھی ہے قاضی اجاز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے شفا شریف میں، بڑی خوبصورت۔ فرماتے ہیں کہ ایک بدو نا حضور کی بارگاہ میں کچھ لینے آ گیا، خیرات لینے آ گیا۔ رات کا وقت تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ عطا کیا۔ جب حضور نے کچھ دیا نا تو اس نے بڑی سخت بات کی، بڑی سخت بات کی۔ حضور نے کچھ دیا تو کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تو بڑی تعریف سنی تھی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد۔ کہنے لگا میں نے تو بڑی تعریف سنی تھی، آپ نے تو کچھ بھی نہیں دیا۔ حالانکہ حضور تو جس کو ایک قطرہ عطا کرے اس کی تو نسلوں کی بھوک بھی ختم ہو جاتی ہے، لیکن دیہاتی تھا نا، ان پڑھ ہے، ابھی بدو ہے، آداب نہیں جانتا۔ میں نے تو بڑی تعریف سنی تھی، تو یہ آپ کیا دے رہے ہیں، یہ آپ نے کیا کیا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے تو جناب عمر نے تلوار پر ہاتھ رکھا، اس بے ادب کو قتل کریں گے۔ حضور نے فرمایا عمر ٹھہر جا، جلدی نہ کر۔